السلام علیکم دوستو، ہمارے یوٹیوب چینل میں خوش آمدید۔ آج کی تازہ ترین ویڈیو میں ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے دنیا بھر کے تمام کرنسیوں کا ریٹ۔ تو چلو دوستو، آئیے ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں۔ ویڈیو کا آغاز آج ہم سب سے پہلے یو ایس اے ڈالر سے کر رہے ہیں۔